وعليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وملجانا ومأوانا محمد وآله المطهرين وأصحابه هداة الحق وبالدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وآله وصحبه هداة أقوام الدين. عقيدة كسار سيد الكائنات صلى الله عليه وسلم اور آل کے اصحاب اخیار و آل اطار کی بارگاہوں میں نذرانے درود و سلام پیش کرنے میں کرم بلا آل کرام و اصحاب الفقام رفیقان گرامی عزیزان ملت، اپنے حق کے لیے لڑنا تو سب کو آتا ہے، ذرا ایک انچ بڑھ کر کے مکان بنا لیا لاٹھیاں اٹھ گئی کہ میرے مکان سے آگے تیرا مکان راستہ تنگ کر دے گا، اتنا تو نے بڑھا لیا. اس طرح کے جھگڑے فساد اپنے حق کے لیے دنیا بھر میں رائج ہیں. کھیت کی میٹ ذرا سا کم کر دی، ایک آدھ پھاوڑا آپ نے اس پر مار دیا، لاٹھیاں چل گئی. اور اسی طرح کسی نے سامان خریداری میں کم یا خراب دیا تو اس پر میل جھگڑا کھڑا ہو گیا، دو چار پیسے کم دیے تو اس کے لیے بھی جھگڑا ہو گیا. یہ اپنے معاملات میں لڑنا جھگڑنا تو سب کو آتا ہے، مگر دین کے معاملات میں اللہ رسول کے حقوق کے کی محافظت میں زبان کھولنا، لاٹھی اٹھانا، تلوار لے کے کھڑے ہو جانا اور جنگ و جدال کے لیے کمر بستہ ہونا، یہ ہر ایک کا کام نہیں ہے. اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کے بس کا کام نہیں. فیضان محبت عام تو ہے، عرفان محبت عام نہیں. رفیقان گرامی، یہ چیز ہم نے رسول پاک کے اصحاب اخیار میں دیکھی کہ رسول پاک کے لیے انہوں نے
कितने मार के तर्क सर किए, जंगे बद्र खामखा न हुई और उसके पहले हुसैरा वगैरह जो दो चार और दो तीन और छोटे मोटे गजबे जिसमें एक दूसरे को धमकाने का काम हुआ, तलवारें नहीं उठी और एक लोग अब मुंतशिर हो गए। मगर बद्र में जम करके लड़ाई, किस बात की लड़ाई थी? सहाबा किस काम के लिए गए थे? क्या उनके घर की दीवार कोई तोड़ रहा था? कोई उनके दरवाजे को के सामने दीवार खड़ी कर रहा था? नहीं, बल्कि ये लोग सिर्फ इसलिए गए कि दीन के मुखालिफीन इस्लाम और दीन को मिटाना चाहते हैं। इसलिए ये सब लोग सर बकफ मैदाने कारजार में उतर पड़े। इसीलिए रसूल पाक ने फरमाया, हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला की यह हदीस बुखारी और मुस्लिम में है कि आकाए कायनात ने इरशाद फरमाया कि इन्नमा अना कासिमु वल्लाहु युती, मैं तकसीम करता हूँ, अल्लाह देता है। वला यजाल ताइफतुम मिन उम्मती काइमीन अलल हक, और ये भी बात है कि हमेशा मेरी उम्मत में एक ऐसी जमात रहेगी जो हक को कायम करेगी। मुहद्दिसीन इकराम और शुर्राहे हदीस काइमीना का माना मुकीमीना बता रहे हैं, फरमाते हैं कि अला यहाँ पर तादिया का है, मुतअद्दी बनाता है। ये चीज तो उलमा जाने, मगर आपको मैं समझाऊं कि काइमीना का माना यही है कि दीन को हक को कायम करेंगे रखेंगे और ये सिलसिला कब तक चलेगा? फरमाते हैं हत्ता यातिया अमरुल्लाह, जब तक के क़यामत की आखिरी निशानी ना आ जाए तब तक चलेगा। इसका माना ये हुआ कि मुसलमानों को सहाबा और आले अतहार और उनकी रविश पर चलने वालों की रविश इख्तियार करना लाजिम है। ये नहीं कि दीन के वो मसाइल तो खूब अच्छे लगते हैं जिसमें फायदा हो और जिसमें कुर्बानी देनी पड़े उसमें आप पीछे हटे, ऐसा नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने हम सब पर कुर्बानी ही कुर्बानी रखी है। आप सोचें, आदमी अपनी फिक्र का सोच का बिल्कुल आजाद है, मगर अल्लाह ने सबसे पहला फरीजा बंदों पर ये कायम किया कि आमिनु बिल्लाह, अल्लाह को मान लो और उसके रसूल को मान लो, उसकी किताब को मान लो, मलाइका को मान लो। इसका क्या माना है कि हम जो कह रहे हैं उसके लिए अपना जमीर बेच दो, उसी काम के लिए
متعجب کر دو، اپنے خیالات اسی کا پابند بناؤ، یہ سب قربانی ہے۔ نماز پڑھو، کتنی خواہشات چھوڑنی پڑتی ہیں، ضروری کام چھوڑ کر کے آدمی نماز پڑھ لیتا ہے، کپڑے پاک رکھتا ہے، اس کے لیے یہ سب مشکلات سامنے آتی ہیں۔ بدن کو پاک کرنا اور کپڑوں کو پاک رکھنا، اس جگہ کا پاک رہنا جہاں پر آپ کو نماز ادا کرنی ہے، اسی طرح آپ کو زکات دینی ہے، کیا اتنے مال کی قربانی نہیں ہے؟ بدن کی قربانی ہوتی کہ نماز اور اپنے خیالات اللہ کی طرف سمیٹ دو۔ فرمایا، اے ایمان والو، جب جمعہ کے دن اذان پکاری جائے تو تم اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو، وَذَرُوا الْبَيْعَ، کاروبار چھوڑو، کاروبار قربان کر دیا اور اب چلو مسجد کی طرف، مؤذن نے پکارا ہے۔ یہ جب اپنا کام اب کرو، اذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، جب نماز پوری ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا رزق تلاش کرو، بندوں سے رابطہ رکھو کہ اس میں ایک دوسرا لین دین بھی کر سکے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ قربانی ہی ہے کہ اپنا کاروبار چھوڑ کر نماز کے لیے دوڑو، قربانی دینی۔ بہرحال شریعت میں آدمی کو جان، خواہشات، نفسانیت، ان سب کی بھی قربانی دینی ہے، اور اس کے علاوہ اپنے مال کی بھی قربانی دینی، اہل و عیال کی قربانی دینی۔ اسی لیے تو اللہ تعالی نے فرمایا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اور ہم تمہیں آزمائیں گے، پرکھیں گے کہ تم کتنے پکے ہو، پرکھیں گے کیسے، کچھ بھوک مسلط کر کے روزہ رکھوائیں گے، کچھ موقع پر ہم یہ کھانا سامنے ہے اور اللہ کا ایک بندہ تم سے زیادہ بھوکا آ گیا تو اس کے لیے اپنا کھانا پیش کر دیا، نیم نانے گرم برن مرد خدا ہے، بدلے درویشاں کنت نیمیں دیگر، ایک روٹی تھی اب آ گیا اللہ کا کوئی بندہ تو آدھی اس کو دو، اور جو آدھی بچی ہے وہ تمہیں اپنے کام میں لاؤ، تو قربانی دیتے رہنا ہے۔ اسی لیے پڑوسیوں کا حق اللہ تعالی نے اپنے حق کی طرح رکھا، انسانوں کے حق اسی طریقے پر رکھے۔ بہرحال اب یہ تفہیم تو بڑی لمبی ہے، مگر مجھے بتانا ہے کہ ان سب قربانیوں میں سب سے اہم قربانی وہ ہے کہ جب آدمی اللہ کی راہ میں اپنی جان پیش کرے۔ حدیث میں فرمایا، من قتل دون ماله فهو شهید، من قتل دون نفسه فهو شهید، ومن قتل دون اهله فهو شهید۔ وہ آدمی جو اپنی مال کی، اپنے مال کی
حفاظت میں قتل کیا گیا وہ بھی شہید ہے اپنے حق کے لیے اپنے حق، اور جو اپنی جان بچانے کے لیے قتل ہوا وہ بھی شہید ہے، سمجھ گیا؟ تو یہ ایک وہ قتل ہے جو اللہ کی راہ میں آدمی اپنی جان دیتا ہے، خود اپنے نفس کے لیے اگر کوئی آدمی تلوار اٹھائے تو اس کا مسئلہ اور ہوتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نفس کے طور پر اپنے نفسانی خواہشات پر دو آدمیوں نے قتال کیا تو ان کا کیا حال ہوگا؟ فرماتے ہیں، اذل تقل مسلمان بسیفیہما فالقاتل والمقتول فی النار۔ حضرت ابو بکرہ فرماتے ہیں حدیث کے جو راوی، کہ میں قلت یا رسول اللہ هذا القاتل فما بال المقتول، یہ تو قاتل ہے جہنم میں جائے، اس نے ظلم کر کے قتل کیا مقتول، فما بال المقتول، مقتول کو جہنم میں جائے گا؟ آپ فرما رہے ہیں قاتل اور مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے، کیا بات ہے؟ فرمایا، انہ کان حریصا علی قتل صاحبہ، قاتل اس لیے کہ اس نے اپنے نفس کے لیے قتل کیا جہنم میں جائے گا، اور وہ مقتول کہ اپنے نفس کے لیے اس کو قتل کرنے کے درپے تھا، اسی لیے تو تلوار اس نے بھی اٹھائی، تو وہ بھی جائے گا۔ ظالم مظلوم دونوں ہی ایک کٹکرے میں کھڑے کیے گئے جب کہ نفسانیت کے لیے، لیکن اگر وہ سچے حق کے لیے ہوئے تب تو اس کا مرتبہ الگ ہو۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالی کا معاملہ ذرا سوچو، رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم اپنی حیات میں بدر سے لے کر فتح مکہ تک، اور فتح مکہ کے بعد فتح طائف اور دیگر حنین وغیرہ کے واقعات تک، یہ سب کھلے ہوئے کافروں کے جنگ کرتے رہے، جو لا الہ الا اللہ کے منکر تھے، جو بتوں کے عبادت گزار تھے، جو اسلام سے انعام اور دشمنی رکھتے تھے، ان لوگوں کا معاملہ تھا یہ قتل۔ صحابہ کرام نے یہ شہادتیں دی بدر میں، احد میں، خیبر میں، حنین میں، طائف میں، کہاں کہاں ان لوگوں نے اپنی شہادتیں پیش کی، اور الحمدللہ اس میں قائد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خود تھے، یہاں تک کہ جنگ احد میں ایک نیزہ ایسا آپ کے اوپر آیا کہ خود لوہے کی جو ٹوپی پہنے ہوئے تھے اسی میں گھسا، اور کڑی ٹوٹ کر رسول پاک کے رخسار مبارک میں کڑی نے سوراخ کیا، اور وہ کڑی دندان مبارک کا ایک حصہ اس سے ٹوٹ گیا، سمجھ گیا؟ یہ قربانی میرے آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، تو قربانی کا جذبہ تو امام علی مقام نے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سیکھا کہ آپ نے ہمیشہ صحابہ سے قربانی لی، گھر کے لوگ قربانی میں
शरीक ना हुए तो एक ऐसी जंग का इस्तेमाल कराया गया कि जिसमें सिर्फ घर ही के लोग, तो इसलिए वो जंग करबला की जंग है। और वो भी ऐसी जंग नहीं कि खुले हुए काफिरों और मुशरिकों से, जो बद्र में हुई, जो उहद में हुई, जो हुनैन में हुई, जो इराना में हुई और कहां कहां हुई, सब वो नहीं, बल्कि वो जंग जो इस तरह पर के हजरत अबू बकर सिद्दीक ने उस जंग का आगाज किया है कि मुनकिरीन ज़कात पैदा हुए रसूल पाक की वफात अब्दत के बाद, जिहाद का हुक्म दिया, हजरत उमर ने अर्ज की ये लोग ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, आप इनसे जिहाद करेंगे, ये ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं। रसूल पाक ने फरमाया, मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह सिद्दक मिन कल्बिही फकत असमा मिन्नी मालहू व दिमाहू नफ्सहू व मालहू, जिस शख्स ने दिल की गहराई से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया है तो उसने अपनी जान और अपना माल मुझसे बचा लिया, महफूज कर लिया। तो अब आप ये क्या कर रहे हैं, माने कीने ज़कात कलमा पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं। फरमाया, इन्नम ज़कात मिसल सला, ज़कात नमाज की तरह फर्ज है, अकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात, जहां अकीमुस्सलात वहां आतुज़ ज़कात, ये फरमाया अल्लाह ने। तो अब ज़कात नमाज की तरह है, जो इनकार करेगा, यहां तक के बकरी का वो बच्चा जो ज़कात के तौर पर रसूल पाक को देता था, अगर उससे भी इनकार करेगा तो मैं जिहाद करूंगा। समझ में आई बात? तो ये हजरत उमर देखकर, ये आपका जज्बा देखकर फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने मेरे सीने को खोल दिया इस बात के लिए कि अबू बकर जिस एतमाद के साथ बात कर रहे हैं, बेशक ये अल्लाह की तरफ से उनके ऊपर जज्बा सर उतारा गया। इसलिए अब वहां पर कलमा पढ़ना नहीं देखा गया, ये देखा गया कि ज़कात की फर्जियत का इनकार क्यों किया उनसे। जो शख्स दीन के किसी रुकन को मिटाने की कोशिश करे उससे जंग की जाए। ये सब नबी ने हजरत सैयदना इमाम हुसैन के सामने थी। हजरत सैयदना अली मुर्तजा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम ने जंगे सिफीन लड़ी और उस जंग सिफीन के बाद उसी जंग के दौरान सुलह हो गई। सुलह के दरमियान एक गिरोह पैदा हो गया कि तुम लोग हकम मान रहे हो, तुम दोनों मुशरिक हो गए, क्योंकि अल्लाह फरमाता इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, हुक्म तो अल्लाह ही का चलता है। फरमाया मौला कायनात ने कि ये सब गुमराह हो गए, इनको पता नहीं है कि हुक्म इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह कलिमतु हक्किन उरीदा बिहल, ये कलाम हक है मगर इससे मुराद बातिल है। इसलिए कि इन्होंने ये बातिल माना लिया कि अल्लाह ने फरमाया जब मियां बीवी में झगड़ा हो जाए
فابعثوا حكما من اهله وحكما من اهلها. تو تم میاں بیوی میں جھگڑا ہو جائے تو ایک شوہر کے گھر والوں کی طرف سے ایک حکم آئے اور بیوی کے گھر والوں کی طرف سے ایک حکم آئے، دونوں حکم بیٹھ کر کے ان دونوں کے معاملے کو سلجھانے کی کوشش کریں۔ تو اللہ نے جب حکم مقرر کرنے کا حکم دیا ہے تو ہم کیوں نہ حکم مقرر کریں؟ میرے اور معاویہ کے درمیان جنگ ہو رہی ہے اور حکم صلح کے لیے طے ہوا ہے، تو پھر اس میں کون سا شرک ہوا؟ مگر وہ لوگ مانے نہیں۔ حضرت مولا کائنات نے حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ کو ان لوگوں سے کو سمجھانے کے لیے بھیجا، وہ سمجھا رہے تھے، انہیں میں سے ایک شخص آپ کے پیچھے آیا اور ایسا نیزہ مارا کہ حضرت عمار اسی وقت شہید ہو گئے۔ یہ خارجیوں کا گروہ تھا۔ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہما اسی میں شہید ہو گئے۔ تو یہ لوگ باطل پر تھے۔ اب اس طرح کی جنگ ہوئی تو حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی دیکھ رہے ہیں کہ یزید کے خیمے میں بھی وہی کلمہ پڑھا جاتا ہے جو ہماری طرف، وہی اذان دی جاتی ہے جو ہماری طرف، اسی قبلے پر نماز پڑھی جاتی ہے جس قبلے پر ہماری نماز۔ اب مگر یہ سب ہونے کے بعد وہ یزید کی اطاعت پر دین کو مٹانے کے لیے آئے کہ اب یزید جو چاہے وہ کرے، شراب پینا اور لوگوں کے اندر بدقماشی پیدا کرنا۔ چنانچہ آپ دیکھیں کہ اس کا مزاج ایسا نہ تھا، تو پھر جنگ کربلا کے بعد اس نے کیوں کر مدینہ طیبہ پر چڑھائی کی؟ مدینہ طیبہ کے مسلمان سچے مسلمان تھے، ان میں بھی کئی 6,000 کے قریب صحابہ کرام تھے، ان میں کئی لوگ بڑے بڑے امام تھے، اور وہ ان سب کے اوپر چڑھائی کے لیے بھیج دیا۔ اس جنگ کو جنگ حرہ کہتے ہیں۔ اس جنگ کی بنا پر امام احمد ابن حنبل نے فرمایا یزید نے جو جنگ حرہ لڑی اس کی بنا پر اس کو کافر کہنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ اس نے مدینہ طیبہ کی 1,000 سے زیادہ دو چیزوں کی عصمت دری کرنے کی اجازت دی۔ مسجد نبوی میں گھوڑا بنوایا، مسجد نبوی میں اس نے 3 دن تک اذان نہ ہونے دی، سمجھ گیا؟ حضرت سعید ابن مسیب کہتے ہیں میں تو پاگلوں کی طرح مدینہ کی گلیوں میں دوڑتا تھا، اس لیے یزیدیوں نے مجھ کو پاگل سمجھ کر چھوڑ دیا، ورنہ اور لوگ تو اپنے دروازے بند کر کے گھر میں مقید ہو گئے۔ فرماتے ہیں میں نماز کے وقت مسجد نبی شریف میں آتا تو روضہ پاک سے اذان کی آواز آتی اور امامت کی آواز آتی، میں اسی اقتداء میں اپنی نماز پڑھا کرتا تھا۔ سیدنا سعید ابن مسیب کہہ رہے، مگر یزید کا لشکر
ریاض الجنہ ہے, استبل بنا کے رکھے ہوئے تھا اپنے گھوڑوں کا, اور رسول پاک کے ممبر سے گھوڑے بھاگے تھے, اور ریاض الجنہ میں بیٹھ کر یہ لوگ شراب پی رہے تھے, بدتمیزیاں کر رہے تھے. کیا یہ اسلام کے شعائر کو مٹانا اور اسلام کے شعائر کو پامال کرنا نہیں؟ اس وجہ سے امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ یزید کو جنگ حرہ کی بنا پر کافر کہنا چاہیے. بہرحال یزید نے کہ حالات اچھے نہ تھے, امام عالی مقام کہا جا رہے تھے کوفہ, کیوں روکا گیا؟ کوفہ میں جاتے پہنچ جاتے تو کیا یزید کی حکومت ٹوٹ جاتی؟ ارے زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا کہ لوگ کوفہ کے لوگ امام حسین کے ہاتھ پر بیعت کر کے ان کو خلیفۃ المسلمین وہاں کا مان لیتے, مگر یزید کے پاس فوجیں تھیں, لشکر تھا, یہ وہ سب, مگر امام نے دیکھا کہ میرے سامنے اب یہ لشکر آڑے آ گیا, اس لیے آپ نے پہلے صلح کا پیغام دیا. یہ نہیں کہ وہ انتظار کرنے لگے اس بات کا کہ تلوار چلے تو میں بھی تلوار لے کے میدان میں آؤں اور اپنے گھر کے لوگوں کو, نہ, بلکہ آپ نے انتظار کیا, فرمایا تم لوگ ایک کام کرو, یزید سے میری ملاقات کرا دو, میں اس سے اپنا اور اس کا اور دین کا معاملہ طے کروں. ان شمر نے کہا ہرگز یہ بات نہیں چلے, تمہیں یا تو یہیں پر یزید کو خلیفۃ المسلمین تسلیم کرنا ہے, بیعت کرنی ہے, یا جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. بہت سمجھایا گیا, مگر تین روز گزر گئے, پانی بھی بند کیا گیا, تین روز سے یہ لوگ پیاسے تھے. ایسے حال میں جبکہ آدمی پیاس سے نڈھال ہو رہا ہو, جان جا رہی ہو, جان بچانے کے لیے صلح کر لے تو کیا حرج, شراب پینے کی اجازت ہے کہ پانی نہ ملے آدمی کو, اور جان بچانے کے لیے شراب پینا پڑے تو جان بچانے کے لیے وہ پیے. قرآن میں فرمایا الا من اضطر فی مخمصۃ, جو مضطر ہو جائے, مجبور ہو جائے اور وہ بھوک سے بالکل تڑپ اٹھے تو اس کے لیے یہ میتا بھی حلال ہے, یہ بھی حلال ہے, وہ بھی حلال ہے, یہ قرآن نے بتایا. تو یہ امام علی مقام چاہتے تو یہ کر سکتے تھے, مگر امام نے چاہا رخصت پر عمل کرنا تو ہر ایک کے لیے آسان ہے, مگر عزیمت پر عمل کرنا یہ حسین کا اپنا کام ہے. تو اس لیے آپ اصل حکم کے پابند رہے, اس لیے آپ نے اپنی جان تو دے دی مگر یزید کی بیعت نہ کی. آپ نے یہاں تک رکھا کہ مجھے یزید کے پاس لے چلو, میں اس سے معاملہ طے کروں. کیا مطلب ہے؟ کہ یزید کی ہدایت کا سامان میں کروں, اور جب وہ ہدایت پر آ جائے تب اس کے بعد گاڑی آگے بڑھائی جائے کیا کرنا ہے کیا نہیں. مگر شمر نے کہا نا, عمر بن سعد نے کہا نا, وہی ہوگا جو ہم کہہ رہے ہیں, یہیں بیعت کرو نہیں تو پھر جاؤ.
فرمایا نا میں ایسے بیعت نہیں کر سکتا. شمر نے سب سے پہلا تیر خیمہ امام کی طرف بڑھ پھینکا. سوچئے امام عالی مقام کی طرف سے جنگ کی ابتدا نہیں ہوئی ہے بلکہ امام عالی مقام کے طرف یزید کا کوئی لشکری آتا آ کر کے کچھ نہ کچھ تانے دیتا. آپ نے خیمے کے دائیں بائیں اور پیچھے آگ بھڑکا رکھی تھی تاکہ میرے خیمے میں کوئی یزیدی گھت نہ سکے. ایک یزیدی آیا پتا اسے جہنم کی آگ سے پہلے یہی پر اپنے آپ کا انتظام کر لیا. امام عالی مقام نے فرمایا عرض کی اے رب العالمین اس کو ذلت کی موت دے. فوراً وہ اس کو پیاس لگی گھوڑا پکڑنے دوڑا بالکل بدآواز ہو کے وہ گر گیا. اللہ تک پانی مانگ رہا. لوگوں نے پانی اس کے حلق سے لگایا مگر ایک قطرہ پانی نہ اترا. وہیں اس کو دست ہوا اسی میں تڑپ تڑپ کر ذلت کی موت مرا. بچھو نے ڈنک مار دیا تڑپ تڑپ کے مر گیا. یہ امام عالی مقام کی کھلی ہوئی کرامت. ایک آیا کہ جہنم کی آپ کے پہلے یہ آگ لگا لی. فرمایا اے اللہ اس کو آگ کا عذاب دے. اس کا گھوڑا بتکا اور وہ اس سے اچھل کے زمین پہ گرا لڑکتا ہوا اسی آگ میں جا کر چل کے خاک ہو گیا. تیسرا آیا اس نے کہا کہ اے امام آپ کہتے ہیں یزید سے مقابلہ کرتے ہیں اور اپنی عظمت کا خطبہ پڑھتے ہیں اور حدیثیں چلاتے ہیں کہ میرے بارے میں رسول پاک نے یہ فرمایا قرآن پاک کی یہ آیت ہم لوگوں کے بارے میں اتری. تو اللہ تبارک و تعالی سے امام عالی مقام نے دعا کی اور وہ ویسے ہی ذلت سے مرا. اب اگر امام عالی مقام اپنی اس کرامت کو جاری رکھتے اور یہ تو آ کرتے اے اللہ اس پورے لشکر یزید میں تعاون پھیلا دے تو دعا قبول نہ ہوتی. ایک ایک دعا قبول ہو رہی ہے. اے اللہ ان سب کو ایک بادے سموم سے یہاں پر یہیں پر لٹا دی. یہ سب ہو جاتا مگر امام عالی مقام نے اپنی کرامت اس طرح پر نہ دکھائی بلکہ یہ چاہا کہ وہ کام کیا جائے جو رسول پاک کی امت کے لیے نمونہ بنی ہے کہ مشکلات آفات میں اور جب آدمی دین اور دنیا کے درمیان گھر جائے کہ وہ یا تو دنیا کو اختیار کرے یا دین کو تو ایسی صورت میں ایمان بچانے کے لیے جان دے دے. امام عالی مقام نے یہ کام کیا. اس لیے امام عالی مقام نے اپنے بچوں کی قربانی دی. ایک تو یہ رخ دوسرا یہ رخ کہ سبحان اللہ صحابہ کرام نے رسول پاک کے دین کے لیے اور رسول پاک کی عظمت کے لیے جو قربانیاں دی ہیں وہ میدان احد میدان خیبر اور میدان حنین وغیرہ ان سب میدانوں سے
بدر حنین وغیرہ سے پوچھ لیجیے کہ ان میں کیا صحابہ نے قربانیاں دی. مگر اہل بیت اطہار نے یہ چاہا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی قربانی تو لی ہے, ہمارے اور گھر کی قربانی چھوڑ دی. اس لیے اب ایک غزوہ ایسا ہوا جس غزوے میں رسول پاک کے گھر ہی کے لوگ تھے, اور یہ غزوہ یزید کا تھا. اسی لیے اس غزوے کو, یعنی کربلا کا جو غزوہ ہے, اس غزوے کو وہ شرافت حاصل ہے کہ چونکہ یہ اس میں دین بچانے کے لیے, اور وہ لوگ جو کلمہ پڑھتے ہیں اور کلمے پر عمل نہیں کرتے ان سے چیک کرنے کے لیے ایک نمونہ پیش کیا. اس لیے اب یہ قیامت تک کے لیے ایک علامت مقرر کر دی گئی کربلا میں کہ امام حسین فرما رہے ہیں لوگوں اب تک صحابہ نے جو جنگ کی تھی وہ کھلے ہوئے کافروں سے کی تھی, اب ان گمراہوں سے کرنی ہے جو کھلے ہوئے کلمہ پڑھتے ہیں اور دل میں وہ الہاد کی تعلیم کو چھپائے رکھتے ہیں. اس لیے اب امام عالی مقام کی یہ تعلیم آج ہم کو پکار پکار کر درد دے رہی ہے کہ امام عالی مقام نے یہ بتا دیا کہ لوگوں جنگ صرف وہی نہیں ہے جو بدر و حنین میں لڑی گئی, جنگ وہ بھی ہے جو ہم نے لڑی, اور یہ جنگ قیامت تک چلتی رہے گی. وہ جنگ جو ابو جہل سے ہوئی وہ جنگ تو اسی وقت تھے, اسی دور میں تھی, مگر اب مسلمانوں کے بیچ میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو آدمیوں کو کافر بنائیں گے, گمراہ بنائیں گے, ان سے جنگ کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو. یہ تعلیم ہے کربلا کی. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اسی طریقے پر چلائے. بہرحال امام عالی مقام کی شہادت کو کے بارے میں لوگوں نے یہ بتایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے تمام درجات رفیعہ دیے. رسول پاک خود فرماتے ہیں لولا ان اشق علی امتی ما خرجت ما بعثت سرية الا انا فيها, اگر امت کے لیے شاک نہ ہوتا تو ہر جس غزوے کے لیے میں ایک سریا یعنی ایک دستہ بھیجا کرتا ہوں, ہر دستے کے ساتھ میں بھی جاتا, لیکن اس میں امت کے لیے مشکلات ہیں. کیا مشکلات؟ مشکلات یہ ہیں کہ جس غزوے میں رسول پاک تشریف لے جائیں وہ غزوہ وہ جہاد فرض عین ہے. جس جہاد کیوں فرض کفایہ ہے, اتنے لوگوں نے جہاد کر لیا کہ کافروں کی طاقت ٹوٹ گئی, تو یہ جہاد فرض کفایہ ہے, دوسرے لوگوں کے سروں سے بھی فرض اتر جائے گا. جیسے نماز جنازہ پوری آبادی پر فرض ہے, مگر ایک آدمی نے بھی پڑھ لی تو سب کا اتر گیا, فرض سب کا اتر گیا. اسی طرح یہ جہاد کا معاملہ ہے. تو امام عالی مقام
رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جہاد کیا ہے تو اس جہاد میں یہ بتانا ہے کہ رسول پاک نے ہمیشہ صحابہ سے قربانیاں لی اور اب ایک ایسی قربانی کا وقت آیا کہ جس میں صرف رسول پاک کے گھرانے کے لوگ یہ جہاد یہ کربلا کی جنگ. اور دوسری بات علماء نے یہ بتائی کہ رسول پاک کو سارے کمالات دیے مگر منصب شہادت, تو علماء کرام فرماتے ہیں اگر رسول پاک کو شہادت کا منصب بالکل برائے راست ظاہری طور پر عطا کر دیا جاتا تو امت میں خلفشار پیدا ہو جاتا اور گمراہیوں کے راستے کھل جاتے. تھوڑی دیر کے لیے جنگ احد میں یہ خبر مشہور ہو گئی تھی ان محمدن قد قتلا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے, تو لوگ میدان کاردار چھوڑ چھوڑ کے بھاگنے لگے. مگر اسی وقت حضرت سعد ابن معاذ دوڑے لگ کے اور انہوں نے بہت جم کر اس نے جہاد کیا اور رسول پاک کا کے بچانے کی تمام صورتیں رکھی. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر لوگوں کو شیطان نے ان محمدن قد قتلا کا نعرہ لگا دیا. تو اس لیے اللہ تعالی نے فوراً آیت یہ اتاری ما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افا ان مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم. صحابہ میدان چھوڑ کر جا رہے تھے مگر ایک صحابیہ لپک کر اس خبر کو سن کے مدینہ منورہ سے لپک کر شہر سے احد کے میدان میں آئیں آ رہی ہیں. کسی نے کہا کہ تمہارا بیٹا شہید ہو گیا. انا للہ رسول پاک کہتے ہیں خبر نہیں. پھر آگے بڑھ کہا کیا بات ہے. کہا تمہارا شوہر شہید ہو گیا. انا للہ وانا الیہ راجعون. رسول پاک کا کیا حال ہے مجھے خبر نہیں. تمہارا باپ شہید ہو گیا. آگے بڑھتی جا رہی ہیں گھر کے ایک ایک فرد کی شہادت کی خبر ملتی جا رہی ہے مگر جذبہ یہ ہے کہ رسول پاک کا کیا حال ہے. جب آ کر آقا کائنات کی اس جنگ کی بھیڑ میں زیارت کی تو باپ باپ ہو گئی. سبحان اللہ یہ قربانیاں ہیں رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شہادت کی جھوٹی خبر نے لوگوں کے اندر عجیب بے چینی پیدا کر دی تھی. اگر سچی خبر ایسی ہو جائے تو پھر پتہ نہیں کیسے کیسے پھرتے ہیں. اس لیے علماء کرام فرماتے ہیں اللہ تعالی نے رسول پاک کو شہادت سے نوازا مگر اس طریقے پر کہ امام حسین کو رسول پاک نے فرمایا حسین منی وانا من حسین. حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. کیا مطلب میں حسین سے؟ کہ میری عظمتوں میں حسین بھی ایک چاند لائے گا. یہ مطلب. تو حسین میرا عوض ہے یہ مطلب ہوا. تو صحابہ وہ علماء کرام فرماتے ہیں کہ امام حسین کی شہادت دراصل رسول پاک کی شہادت ہے. تو اب یہی وجہ ہوئی کہ اب اس شہادت کی یادگار ہر محرم میں منائی جاتی. دنیا میں
कहीं भी मुहर्रम आ जाए। वहाबी लोग कहते हैं करबला की जंग तो कलमा पढ़ने वालों की कलमा पढ़ने वालों से थी, मगर दुश्मनाने इस्लाम से जंग थी बद्र की, उहुद की। तो आप 17 रमजान को क्यों नहीं जंगे बद्र की यादगार के लिए जलसे करते और क्यों नहीं उसकी यादगार मनाते? इसी तरह शव्वाल में क्यों नहीं जंगे उहुद की यादगार मनाते और जंगे आजाद की क्यों नहीं यादगार मनाते जंगे खंडक की अब यादगार? तो इस तरह रमजान में फतेह मक्का की यादगार क्यों नहीं मनाते? आप करबला की यादगार तो बड़ी धूम से मनाते। हमने कहा कि सुनो, करबला की यादगार इसलिए मनाते हैं कि इस जंग ने यह बताया कि मुसलमानों के सामने हक और बातिल खुले खुले इनकी जंग का वक्त खत्म हो गया। सारे मुसलमानों ने हक को भी पहचान लिया, बातिल को भी पहचान लिया। लेकिन बातिल अगर हक का लिबादा ओढ़कर आए तो उसको पहचानना मुश्किल होता है। तो करबला देखकर तुम लोग बातिल को पहचानने की कोशिश करो। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इमाम आली मकाम की शहादत के फैज का फैज अता फरमाए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के इख्तियारात पर बद मजहबों ने ये एतराज किया कि रसूल पाक बड़े बा इख्तियार थे तो हुसैन को करबला के मैदान में बचा क्यों नहीं लिया? मैंने कहा सुनो, बचा लेना तो बहुत आसान है, मगर रसूल पाक ने जब जबरील अमीन ने आकर ये खबर दी कि इस शाहजादे को आपकी उम्मत होने के दावेदार लोग शहीद करेंगे, तो रसूल पाक ने उस वक्त ये ना दुआ की, ए अल्लाह हुसैन को बलाओं से बचा और दुश्मनों की तलवारों से महफूज रख, उनकी तलवारों को उन्हीं के ऊपर लगा दे और तलवार बाजों की तरफ पलट आए, ये दुआ नहीं की। मेरे आका ने ये दुआ दी, ए अल्लाह हुसैन को सिबात कदमी दे, हुसैन को सब्र दे, हुसैन को हक का नुमाइंदा बना। चुनाचे इमाम आली मकाम के लिए ये दुआ करना आकाए कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तरफ से इस दुआ का होना इस बात की दलील है कि उस वे हुसैनी को अपनाना और कुर्बानी देना बहुत बड़ी बात है। समझ में आया? इसीलिए कुरान ने अल्लाह की राह में जो लोग कत्ल किए गए उनको मुर्दा न कहो बल्कि वो जिंदा हैं, तुमको शुऊर नहीं। फिर आगे अल्लाह ताला ने जब फरमाया ये कि कहना तो बड़ी बात है, ला तहसबन्ना الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون, ख्याल की ना लाओ कि अल्लाह की राह में जान देने वाले मुर्दा हैं, यानी जुबान से मुर्दा कहना तो बड़ी बात है, ख्याल की ना लाओ बल्कि वो जिंदा है और अल्लाह के यहां रिस्क भी बताते हैं, यानी रिस्क पाने का जिक्र करके बताया जैसे तुम जिंदा हो वही जिंदगी उनकी है। समझ में आया? वो नहीं कि अल्लाह ताला के यहां तो सबकी रूह जिंदा,
तो ये रूह की जिंदगी मुराद नहीं है, बल्कि रूह जिस्म के अंदर है, ये इस तरह की जिंदगी उनको है। इसलिए हम शहदाए करबला से मदद मांगते हैं, तो मदद हमारी होती है, और उनको हम जब पुकारते हैं तो वो सुनते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी शहादत अपनी राह की शहादत करार दी, क्योंकि इमाम आली मकाम ने गुमराहियों को गुमराहियों से बचा, लोगों को बचाने के लिए ये किया। और वहाबिया जो ये कहते हैं कि यजीद तो अमीरुल मोमिनीन था और उसको रज़ियल्लाहु अन्हु भी कहा करते, माज़ल्लाह, इसीलिए तो यजीद ने जंग हर्रा लड़ी है। लिखा हुआ है शरे अकायद जो हम लोगों के दर्ज निजामिया में जो किताब दाखिल है, उस शरे अकायद में लिखा है कि इमाम अहमद इब्न हम्बल ने फरमाया कि यजीद को काफिर कहने में कोई तरद्दुद न करना चाहिए, इसलिए कि उसने वो काम अंजाम दिए जिससे उस पर कुफ्र लाजिम आता है। मगर इमाम आजम रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि यजीद के मामले में दो तरह की रिवायतें मिलती हैं। एक तो ये आम तौर से रिवायत कि यजीद ने ये कत्ल किया, वो किया, फला हराम को हलाल किया, ये किया, वो किया, समझ में आया। मगर एक रिवायत ये भी मिलती है कि मैंने न मुस्लिम को हुक्म दिया था कि मदीने में जंगे हर्रा करे, और न मैंने इब्ने अम्र इब्ने साद को और शिमर को ये इख्तियार दिया था कि इमाम हुसैन को और उनके रफ़काए शहादत को वो शहीद करे, ये मैंने इख्तियार नहीं दिया था, न मैंने जंग हर्रा का इख्तियार मुस्लिम को दिया था। इसलिए अबू मुस्लिम खुरासानी जो कुछ भी हो, तो अब दो कौल मिल गए, इसलिए इमाम आजम फरमाते हैं मैं न उसको मोमिन कहता न काफिर कहता हूं, इस वजह से कि उसके बारे में दूसरी रिवायत अगरचे बहुत ज़ईफ़ है मगर रिवायत तो है। इस वजह से जब उसकी तौबा की बात भी हो जाती है एक ज़ईफ़ रिवायत से, तो उसकी तकफीर से ज़ुबान खामोश रखनी चाहिए। मगर जो कुछ हुआ इमाम आली मकाम के साथ उसको तो बुरा ही कहा जाएगा, और उसके मामले में इमाम आली मकाम को बातिल का मुकाबला करने का जज्बा तो जरूर करार दिया जाएगा, और खुदा की राह में शहीद होने का मर्तबा माना जाएगा। ये हमारे तमाम अइम्मे दीन ने इमाम आली मकाम की तारीफ की है। कत्ले हुसैन असल में मर के यजीद है, यजीद तो समझा कि आज मैं जब जीत गया हुसैन को मिटा दिया, मगर हकीकत यह है कि उसी रोज से यजीद की मुखालफतों का डंका बजने लगा। मदीने के लोग मुखालिफ हो गए, मक्के के लोग मुखालिफ हो गए, उन लोगों पर भी चढ़ाई करनी पड़ी यजीद को, और जंग हर्रा करनी पड़ी, जिसकी वजह से मदीने पाक पर जो जंग हर्रा की, इमाम अहमद इब्न हम्बल ने फरमाया मैं बेतरद्दुद यजीद को काफिर कहता हूं जंग हर्रा की वजह से। तो इस तरह
کہ ایک چار امامت میں ایک امام اس کو کافر کہتا ہے، یہ کم عیب نہیں ہے، بہت بڑا عیب ہے۔ امام آدم تو صرف احتیاط کی بنا پر کفر لسان کرتے ہیں۔ بہرحال آپ سب لوگ امام عالی مقام کے بارے میں جانتے ہیں کہ یزید زندہ رہ کر مر گیا، امام عالی مقام جان دے کر زندہ ہے۔ کیوں؟ کہ جب محرم کا مہینہ آیا، کبھی کوئی یزید کے کوئی وہابی بھی یزید کی تعریف کا جلسہ نہیں کرتا، یزید کی فتح نہیں مناتا، مگر امام عالی مقام کی فتح کا جشن ساری دنیا میں منایا جاتا ہے۔ جہاں جس آبادی میں مسلمان ہیں، اس آبادی میں محرم آتے ہی امام عالی مقام کا ذکر جمیل ہونے لگتا ہے، ان کی یاد لوگوں کو ستانے لگتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ انہی کے نام سے دعائیں مانگی جاتی تو قبول ہوتی ہیں۔ بزرگوں نے یہ اسی لیے دعا کی ہے کہ یہ دعا مانگو تو بہت قبول ہوگی، اور عاشورۂ محرم میں ضرور یہ دعا مانگا کرو کہ اللہم بحرمت الحسن و اخیہ و امہ و ابیہ و جدہ و بنیہ۔ یہ دعا میرے ساتھ آپ سب لوگ پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم بحرمت الحسن و اخیہ و جدہ و بنیہ، اللہم بحرمت الحسن و اخیہ و امہ و ابیہ و جدہ و بنیہ، فرج عنا ما نحن فیہ۔ اللہم بحرمت الحسن و اخیہ و امہ و ابیہ و جدہ و بنیہ، فرج عنا ما نحن فیہ۔ اللہم بحرمت الحسن و اخیہ و جدہ و بنیہ، اللہم بحرمت الحسن و اخیہ و امہ و ابیہ و جدہ و بنیہ، فرج عنا ما نحن فیہ۔ اللہم یا رب العالمین، یا اکرم الاکرمین، اپنے حبیب پاک کے صدقے میں ہم سب کی تو مغفرت فرما دے۔ امام عالی مقام کا صدقہ ہم سب کو عطا فرما۔ یا اللہ، شہید کربلا کے صدقے میں ہماری تمام بلائیں دور فرما دے۔ یا الہی، رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے۔ یا رسول اللہ، کرم کیجئے خدا کے واسطے۔ مشکلیں حل کر شہِ مشکل کشا کے واسطے۔ کر بلائیں رب شہید کربلا کے واسطے، کر بلائیں رب شہید کربلا کے واسطے، کر بلائیں رب شہید کربلا کے واسطے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، امام عالی مقام اور ان کے شہزادوں کے اور ان کے برادر گرامی مرتبت امام حسن کے صدقے میں حضرت مولا علی اور تمام پنتن پاک کے صدقے میں ہم سب کی بلائیں دور فرما، مصیبتوں سے نجات دے، ہمارے دشمنوں کے دلوں میں حیبت اسلام پیدا فرما۔ یا اللہ، اسلام اور اہل اسلام کے دشمنوں کی قوتیں توڑ دے۔ یا اللہ، کرم فرما،
دشمنان اسلام کی قوت کو توڑ دے. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، ہمارے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. یا اللہ، شہید کربلا اور تمام شہداء کربلا کے صدقے میں ہمارے بیماروں کو شفا دے، ہماری مشکلوں کو آسان کر دے، ہمارے رزق حلال میں خوب برکتیں دے، محتاجیوں کو یا اللہ دور کر. یا اللہ، تن تن پاک کا صدقہ عطا فرما، خلفائے راشدین کا صدقہ عطا فرما، اور ہم سب کو دین پر، دین متین پر استقامت عطا فرما، اور فرائض و واجبات کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، ہمارے بیماروں کو شفا دے، پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما. یا اللہ، جن کے رزق میں تنگی ہے ان کے رزق کو وسعت عطا فرما. جو لوگ رشتوں کی عمر کو پہنچ گئے اور ان کا رشتہ بھائیا نہیں، مرد ہوں کے عورت، ان تمام بچے بچیوں اور تمام مرد و عورت جن کو یا اللہ رشتوں کی ضرورت ہے اور رشتہ مہیا نہیں، خدا مندہ اپنی تائید غیبی سے ان کے لیے رشتوں کا انتظام تھا. جو بے اولاد ہیں یا رب العالمین، ان کو اولاد عطا فرما. بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، مسلمانوں کے جائز کاروبار میں خوب برکتیں اتار دیں، اور تمام مسلمانوں کو محتاجی سے بچا، اور سب کے رزق حلال میں کشادگی پیدا فرما. اللہم یا فتاح افتح لنا ولأحبائنا ابواب الخیر کلها بحق انا فتحنا لک فتح مبینہ. یا رب العالمین، یا اکرم الاکرمین، ہم سب لوگوں کو دین متین کے احکام پر ہمیشہ عمل پیرا رہنے کی توفیق رفیق عطا فرما. یا اللہ، ہمیں گناہوں سے بچا، گناہوں سے بچا، گناہوں سے بچا، اور اپنے احکام پر ہمیں ثبات قدمی عطا فرما. یا اللہ، ہمارے بچوں کی اصلاح حال فرما دے. یا اللہ، سب کو اوقات کے ضائع کرنے سے بھی بچا، اور اپنی عبادت میں مصروف رکھ. اللہم یا رب العالمین، رزق حلال سے ہم سب کو مالا مال فرما، حرام اور مکروہ روزیوں سے بچا. فسأل یا الہی کل صاحب بحرمت سید الامرار سہل. اللہم یا فتاح افتح لنا ابواب الخیر کلها بحق انا فتحنا لک فتح مبینا. اللہم انا نسألک العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم بحرمة الحسن وأخيه وأمه وأبيه فرج عنا ما نحن فيه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بحق فإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وبحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وبحق الله لا إله إلا هو الحي القيوم. یا رب العالمین، ہم سب کو آفات و بلا سے محفوظ رکھ. یا اللہ، تمام پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان، مال، عزت
آبرو کی حفاظت, فلسطین کے مظلوموں کی بھی اللہ حفاظت کرم فرما, الہی خیر گردانی واسطے شاہی لالی فسہیلی الہی کل صالح بحرمت سیدی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. یا اللہ جو لوگ اس اجلاس میں شریک ہوئے اور جن لوگوں نے اس کا انعقاد کیا ان سب کی جائز مرادیں پوری کر اور ان کو اٹھنے سے پہلے یا اللہ سب کی مغفرت فرمائے, ہم سب کی مغفرت ہمیں ہمارے دلوں میں یا اللہ بندگی کا جذبہ کے بیدار فرما دے. وصلی اللہ تعالی وسلم وبارک علی حبیبی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وحضرہ مسلمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.